अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मतीन इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। जैसा कि आपको पता है कि गुज़श्ता रोज़ कतर पर अटैक किया गया है इसराइल की जानिब से, और उस अटैक में टारगेट बेसिकली किया गया है जो हमास के वहाँ पे लीडरशिप उस बिल्डिंग में मौजूद थी। डायरेक्टली उस बिल्डिंग को अटैक किया गया। आपको याद दिलाते चलें कि ये वही दोहा कतर है जिन्होंने गुज़श्ता मई के दौरान जो है वो ट्रंप को एक 400 अरब डॉलर का जहाज़ 747 बोइंग तैयारा गिफ्ट किया था। और मई में ये तैयारा गिफ्ट किया जाता है और उसके साथ साथ 1200 अरब डॉलर जो है वो कतर की जानिब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दिए जाते हैं। और अभी साथ ही सितंबर में ये अटैक हो जाता है। अब देखने वाली चीज़ ये है कि इन तमाम ये जो अरब ममालिक हैं, इन तमाम के लिए एक बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि ये लोग जब सदर ट्रंप ने अरब ममालिक का दौरा किया तो इनकी जानिब से ये मुख्तलिफ जो अरब डॉलर्स जो हैं वो अमरीकी सदर को दिए गए। वो ज़रा आपको बताते चलें कि उसमें सबसे पहले सऊदीया की जानिब से 600 अरब डॉलर दिए गए, कतर की जानिब से 1200 अरब डॉलर दिए गए, उसके बाद यूएई की जानिब से 1400 अरब डॉलर दिए गए। इस तरह से कुल मिला के ये 3200 अरब डॉलर इन तमाम अरब ममालिक की जानिब से सदर ट्रंप को दिए जाते हैं। तो आपको क्या लगता है कि ये जो अटैक किया गया है ये अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इजाज़त के बगैर किया गया है? ये हमला जो इस वक्त कतर पर किया गया है इसमें अमरीकी सदर की मर्जी शामिल नहीं होगी? आप तमाम अरब ममालिक इस चीज को सोचें कि आपने 3200 अरब डॉलर गिफ्ट कर दिए अमरीकी सदर को, लेकिन आपके पास फलस्तीन को देने के लिए कुछ नहीं है। फलस्तीन के बच्चे वहां भूख और प्यास से मर रहे हैं, तड़प रहे हैं, दिन रात आहो बका कर रहे हैं कि खुदारा कोई आकर हमारी मदद कर दे, लेकिन वहां जाने को, उनकी मदद करने को आपके पास कुछ नहीं है। आप तैयार नहीं है उनकी मदद करने के लिए। और दूसरी जानिब आप अपने उन आकाओं को खुश करने के लिए आप डॉलर्स की बारिश कर देते हैं, लेकिन उसके बाद भी आपके साथ यही कुछ होता है, आप पर इसी तरह से अटैक होते हैं। कौन सा ऐसा मुल्क है जिसको इसराइल ने अटैक नहीं किया? कौन सा ऐसा अरब मुल्क है जिसको इसराइल ने या अमेरिका ने टारगेट नहीं किया? लेकिन उसके बावजूद आप तमाम अरब ममालिक, तमाम अरब लीडर्स को अब तक ये चीज समझ में नहीं आ सकी कि ये यहूदो नसारा कभी आपके दोस्त नहीं बन सकते। जब कुरान में वाज़ेह तौर पर ये चीज कह दी गई है तो आप लोग क्यों इन यहूदो नसारा को अपना दोस्त बनाने के लिए वो तमाम चीजें करने को तैयार हैं जो नहीं करनी चाहिए या आपको अपने मुसलमानों के लिए करनी चाहिए? आप उनको हर तरह की सहूलत फराहम करने को तैयार हैं, उनको तैयारी गिफ्ट करने को तैयार हैं, उनको हर तरह से आप मुयसर हैं, हर चीज करने के लिए उनके लिए तैयार हैं। अपनी बेसिस आपने दे रखी हैं उनको, और उन बेसिस पर ही वो निकलते हैं और आराम से जाके आपके दूसरे किसी अरब मुल्क पर जाकर हमला कर देते हैं। हमने भी पाकिस्तान ने भी जो है वो बेसिस देकर मजा चख लिया था। आज 80,000 जाने हम उस बेसिस देने की वजह से दहशतगर्दी का शिकार हुए, 80,000 जाने कुर्बान कर चुके हैं। आज तक उन जंगों से लड़ रहे हैं, उन दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं। वो दहशतगर्द पै दर पै आके बच्चे देते जा रहे हैं, अंडे देते जा रहे हैं और वो बढ़ते जा रहे हैं। आज तक हम उस चीज से निकल नहीं सके। हमने भी अमेरिका को अड्डे दिए और आज देख ले सूरत हाल कहां पे खड़े हैं। हम उस दहशतगर्दी से बाहर नहीं निकल पा रहे। और आप तमाम अरब ममालिक के लिए भी ये एक सबक अमेज लम्हा है। अगर आप यहां से भी सबक सीखेंगे, जो कि आप नहीं सीखेंगे यकीनी तौर पे, कि अगर आज कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर हमला हो सकता है तो कल यकीनी तौर पे अगला टारगेट आप लोग होंगे। दूसरी जानिब पहले ही आप ये वीडियो मुलाहिजा करें, फिर इस पर बात करते हैं। सूर अली खान की वीडियो देख रहा था, बड़े लेक्चर देता फिर रहा है औरतों की इज्जत के ऊपर। सनम जावेद के हक में उसने पूरा व्लॉग ठोक दिया, बता रहा है दुनिया को जाके कि जी तहरीके इंसाफ के लोग बहुत बुरे हैं, औरतों की इज्जत नहीं करते, ना अपनी औरतों की इज्जत करते हैं, ना दूसरों की औरतों को इज्जत देते हैं। ये हरामजादा अब औरतों की इज्जत के ऊपर लेक्चर दे रहा है। ये मतलब जब लाहौर की सड़कों के ऊपर औरतों के सर से दुपट्टे छीने जा रहे थे, लाठीचार्ज किया जा रहा था, तब ये किधर था? मैं इसको जब इसकी वीडियो देख रहा था, जिस तरह से ये रिएक्शन दे रहा था, मुझे लग रहा था ये हरामजादा इस दुनिया में नहीं था पिछले 3-4 सालों से। इसे नहीं पता था पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है।
یہ سارا شاید کومے میں گیا ہوا تھا. اس کو نہیں پتا پچھلے 3-4 سال سے پاکستان کی سرزمین کے اوپر اس ریاست نے، ان حکمرانوں نے، ان وردی والوں نے کیا کیا گل کھلائے ہیں. اس کو نہیں پتا تھا. سالا اس طرح سے کوئی اوور ایکٹنگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. جب لاہور کی سڑکوں کے اوپر عوام کو لتر مارے گئے تھے تب کدھر تھے تم؟ جب یہ پنجاب پولیس اور سندھ پولیس کے گنڈے جب یہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے تھے، یہ لوگ تو علامہ اقبال کی بہو کے گھر گھس گئے تھے آدھی رات کو، تب تمہیں علامہ اقبال کی بہو کی عزت نظر نہیں آئی؟ کیا وہ عورت نہیں تھی؟ کیا وہ ریحانہ ڈار عورت نہیں تھی جس کا گریبان پھاڑا تھا، ایس ایچ او نے آ کے اپنے گنڈے لے کے اس کے گھر میں گھس گیا تھا آدھی رات کو؟ کیا وہ عورت نہیں تھی؟ وہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد جو 70+ ہے، کینسر کی پیشنٹ ہے، اس کی گاڑی توڑی گئی، اس کو ناحق قید میں ڈالا ہوا ہے، کیا وہ عورت نہیں ہے؟ وہ بشرا بیگم عورت نہیں ہے؟ وہ علیمہ خان جو آج سختیاں برداشت کر رہی ہے، کوئی جرم نہیں کیا اس نے، اس کے ساتھ دیکھو آئے روز زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، کیا وہ عورت نہیں ہے؟ چلو یہ تو سارے پاکستان تیرے. اچھا، یہ ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی، یہ صاحب جب بھی آپ دیکھیں گے نا ان کے پاس صرف ایک ہی چیز ہے کہ ان کو صرف اپنی ذاتی تشہیر اور اپنے ذاتی ویوز کے لیے بات کرنی ہے، فیکٹس اینڈ فگرز پر بات نہیں کرنی ہے. ان صاحب نے بات کی جی منصور علی خان نے صنم جاوید کے حوالے سے اور عورتوں کی عزت کے حوالے سے بات کی، لیکن 3-4 سال کے اندر جو پاکستان کے اندر عورتوں پر ظلم ہوا، جو تشدد کیا گیا، اس کے بارے میں آواز نہیں اٹھائی گئی. تو میرے بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی سیاسی پیدائش جو ہے نا وہ اس 3-4 سال کے عرصے کے دوران ہوئی ہے. آپ کی سیاسی بصیرت، آپ کی تمام علم و فکر اور وہ تمام چیزیں جو آپ کے اندر موجود ہیں وہ صرف اس 3-4 سال کے عرصے میں آئی ہیں. اس سے پہلے آپ کا سیاسی جو بھی بیک گراؤنڈ ہے، سیاسی لرننگ ہے، وہ زیرو ہے، کیونکہ آپ نے کبھی اس چیز پر کام ہی نہیں کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے پاکستان کی تاریخ کا. پاکستان میں اس سے پہلے کیا کیا چیزیں ہوئی. مارشاء اللہ کے دور میں لوگوں کو تھانوں کے اندر ننگا کر کے مارا گیا. جی آپ کہتے ہیں کہ ہمیں سڑکوں پر لتر مارے گئے، لتر تو آپ نے کھائے ہی نہیں میرے بھائی. آئے نا پاکستان آ کر لتر کھا کے دکھائیں، وہاں بیٹھ کے آپ باتیں کرتے ہیں، یا پاکستان آئے نا اور پاکستان آ کر وہ لتر کھائیں اور پھر بات کریں، پھر تو مزہ بھی آئے گا کہ نہیں یار آپ نے لتر کھائے ہیں تو پھر آپ نے بات کی ہے. وہاں آپ باہر ممالک میں بیٹھ کر اور یہاں پر تنقید کرتے ہیں کہ فورسز نے یوں کر دیا، فلاں نے یوں کر دیا، فلاں نے یوں کر دیا. آپ کو پتا ہے کہ مارشاء اللہ کے دور میں یہاں پر وہ بڑے بڑے سیاستدان رانا ثناء اللہ سر فہرست ہیں، جن کی بھوئیں مونڈ دی گئی، مونچھیں مونڈ دی گئی، سر کے بال مونڈ دیے گئے. آج بھی وہ آپ دیکھ لیں وزیر آپ کے سامنے. لیکن آپ کی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ان چیزوں کا علم نہیں ہے. آپ بات کرتے ہیں کہ جی یاسمین راشد کے ساتھ بالکل ہر کوئی کنڈیم کرتا ہے، ہر کوئی بھی آپ کسی عام آدمی سے بھی جا کر پوچھیں گے نا تو کوئی بھی اس بات پر خوشی کا یا اچھائی کا اظہار نہیں کرے گا، ہر کوئی اس چیز کو کنڈیم کرے گا. بشرا بی بی کیا بات کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جیسے علیمہ خان کے حوالے سے بھی بات کی، یہ تمام خواتین جیسے پی ٹی آئی کی خواتین کی عزت بھی ضروری ہے، اسی طرح تمام خواتین بے شک وہ دوسری جماعت کی ہوں ان کی عزت بھی ضروری ہے. عورت صرف وہ نہیں ہے جس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، یا عورت کی عزت صرف اس کی نہیں ہے جو جس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو. آپ بھول گئے جب مریم نواز کا ایک کمرے کا دروازہ توڑ کر ان کے کمرے میں رات کو 4 بجے فورسز گھس گئی تھی، تب آپ کہاں تھے؟ تب آپ کہاں تھے جب مریم نواز کی جیل میں باتھ روم میں بھی کیمرے لگائے گئے تھے؟ تب آپ کہاں تھے؟ آپ بات کرتے ہیں کہ جی عورت کی عزت ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، لیکن تمام عورتوں کی عزت ہونی چاہیے، خواہ اس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو. آپ کی یہ پی ٹی آئی کے جو وہ لفظ ایک استعمال کیا جاتا ہے نا لونڈے لپاڑے، تو بالکل ٹھیک کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ لونڈے لپاڑے بیٹھ کر آج بھی اے آئی ویڈیوز بناتے ہیں، پھر کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں ان تمام خواتین کا جن کا تعلق اپوزیشن جماعت سے ہو. ان میں اسما بخاری ہیں، مریم اورنگزیب ہیں، مریم نواز ہیں. یہ مثالیں صرف اس لیے دی جا رہی ہیں کیونکہ یہ آپ کی اپوزیشن جماعت ہے. تو آپ لوگ جب خود عورت کی عزت نہیں کرتے، اور اب جب آپ کو شرم دلائی گئی کہ آپ کم از کم اپنی جماعت کی ایک ورکر کی عزت کر لیں جس نے آپ کے لیے سزائیں کاٹی ہیں، جیلیں کاٹی ہیں، اور آپ کو تکلیف ہو گئی کہ جی ہمیں عورت کی عزت کا کیوں بتایا گیا؟ کیونکہ آپ کو عورت کی عزت کرنے کا نہیں پتا، اس لیے آپ کو بتایا گیا. اور آپ کو یہاں پہ آ کر بتانا چاہیے اور آپ یہاں پر آ کر بات کریں جو بھی کرنی ہے. باہر وہی آپ بیک گراؤنڈ پہ میوزک لگاتے ہیں اور یوں فون نکالتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں اور آپ ہیرو بن جاتے ہیں. یہاں پر آ کر بات کریں، یہاں پر آ کر لڑیں اور یہاں پر آ کر بتائیں کہ ہم پاکستانی ہیں. وہاں بیٹھ کے اداروں پہ بات کرنا، پاکستان پر تنقید کرنا اور یوں بڑی بڑھ چڑھ کے باتیں کرنا بڑا آسان ہے.
جب آپ اس ملک میں آ کر اس ملک کے بقا کی خاطر ان تمام چیزوں کے لیے اپنی سیاسی جماعت کے لیے بات کریں گے تو آپ کو مانا جائے گا. آج کی ویلوگ سے فی الوقت اتنا ہی. ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.